وعلى سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے یقیناً دونوں عالم میں بڑا ذیشان ہوتا ہے یقیناً دونوں عالم میں بڑا ذیشان ہوتا ہے بسا لو تم کلام پاک کو دل میں سبھی جس دل میں وہ دل ویران ہوتا ہے نہ ہو قرآن جس دل میں وہ دل ویران ہوتا ہے خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے مولا کا اس پر یہ بڑا احسان ہوتا ہے میرے مولا کا اس پر یہ بڑا احسان ہوتا ہے اگر قرآن کے حافظ ہو نہ گھبراؤ گے محشر جنت میں جانے کا سر و سامان ہوتا ہے یہی جنت میں جانے کا سر و سامان ہوتا ہے کہاں بس میں کسی کے حافظ قرآن بن جائے مگر اللہ کی رحمت سے یہی آسان ہوتا ہے خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے یقیناً دونوں عالم میں بڑا ذیشان ہوتا ہے جن کا بچہ حافظ قرآن ہوتا ہے میرے مولا کا اس پہ یہ بڑا احسان ہوتا ہے کہاں جائے گا پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ جنت میں کہاں جائے گا پڑھتے جاؤ چڑھتے مکمل یہ جہاں قرآن ہوتا ہے وہی رہنا مکمل یہ جہاں قرآن ہوتا ہے نہیں کرتا عمل قرآن
شریعت پر جو چلتا ہے وہی ذیشان ہوتا ہے شریعت پر جو چلتا ہے وہی ذیشان ہوتا ہے زمانے میں وہ چمکا ہے وہ چمکے گا ستاروں سا زمانے میں وہ چمکا ہے وہ چمکے گا ستاروں سا جو قلب و جان سے قرآن پر قربان ہوتا ہے جو قلب و جان سے قرآن پر قربان ہوتا ہے خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے ادب ان کا ضروری ہے قدم کو چوم لو ان کے ادب ان کا ضروری ہے قدم کو چوم لو ان کے نہیں کرتا ادب جو شخص وہ نادان ہوتا ہے نہیں کرتا ادب جو شخص وہ نادان ہوتا ہے خدا کے فضل سے جو حافظ قرآن ہوتا ہے یقیناً دونوں عالم میں بڑا ذیشان ہوتا ہے